کہ یہ جوان صف در صف مارچ کرتے ہوئے سلامی کے چبوترے کی طرف بڑھیں گے اور مہمان خصوصی کو سلامی دیں گے. معزز حاضرین کرام, میں آپ کو بتاتا چلوں چلوں کہ اس پاسنگ اور پریڈ کی تمام کاروائیوں میں کمانڈ ہمارے زیر تربیت جوان ہی کر رہے ہیں اور انسٹرکٹر کی بے پناہ محنت اس میں شامل ہے. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. معزز حاضرین کرام, ان جوانوں کو کافی محنت اور لگن سے ٹریننگ کے زیور سے آراستہ کیا گیا ہے. آج یہ جوان اس تربیت گاہ سے اپنی تربیت مکمل کر کے اپنی جائے تعیناتی پر جائیں گے اور اپنے پیشے ورانہ فرائض کی بجا آوری میں مشغول ہو جائیں گے. بلوچستان پولیس کے جوانوں کے دستے قدم بقدم سلامی کے چبوترے کی طرف بڑھ رہے ہیں. یار پیچھے آ جا. اس ادارے کے شہدا کے نام, اے وطن تجھ پر اگر جاں ہو نثار, میں سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن. چلے جو ہوں گے شہادت کا جام پی کر تم, چلے جو ہوں گے شہادت کا جام پی کر تم, رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا. ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستان میں, ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستان کی معاونت کانسٹیبل منصور احمد, لیڈی کانسٹیبل بشرا الیاس اور کانسٹیبل میر زمان کر رہے ہیں. اب آپ کے سامنے پہلی کمپنی گزر رہی ہے. حاضرین اکرام, آپ سے التماس ہے کہ بھرپور داد دیں ہمارے جوانوں کو. دوسری کمپنی حضرت عمر فاروق کمپنی ہے, جس کی کمانڈ کانسٹیبل شبیر احمد کر رہے ہیں, جن کی معاونت کانسٹیبل سکندر علی, لیڈی کانسٹیبل عظمہ شوکت اور کانسٹیبل عبد المالک کر رہے ہیں. حضرت عثمان غنی کمپنی ہے, جس کی کمانڈ کانسٹیبل آجی محمد کر رہے ہیں, جن کی معاونت کانسٹیبل محمد نسیم, لیڈی کانسٹیبل بشرا ندا ممتاز اور کانسٹیبل عبد الرزاق کر رہے ہیں.
उनकी कंपनी हजरत खालिद बिन वलीद कंपनी है, जिसकी तमाम कांस्टेबल रसूल बख्श कर रहे हैं, जिनकी मुआविनात कांस्टेबल नियाज अहमद, लेडी कांस्टेबल नगीना खान अब बलूचिस्तान पुलिस और बलूचिस्तान कांस्टेबली का बैंड गवर्नर बलूचिस्तान इज्जत मुआब जनाब अब्दुल वली काकर साहब को नगमा सुनाई करते हुए अपने मखसूस अंदाज में सलामी देगा, जिसकी कमांड एएसआई शेर मोहम्मद डिस्ट्रिक्ट पुलिस बैंड और एएसआई मोहम्मद नईम पीसी बैंड कर रहे हैं। किसी तौर कम नहीं, ये जवान अपने काम में महारत रखते हैं। कर रहे हैं। एक बार फिर हम सब की जानिब से आप मौजूद मेहमान गरामी का शुक्रिया कि आपने यहाँ तशरीफ लाकर हमें इज्जत बख्शी। तकरीब